Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Students, how are you all? I hope you are fine and enjoying your summer vacations at home. Today, our topic is applications of ICT from lesson number 1. As you know, ICT is information communication technology. So we are discussed here applications of ICT at different places. So let's have a look in detail how can we use applications of ICT. ICT का इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ और कैसे कर सकते हैं, चलें आए स्क्रीन पर चलते हैं कंप्यूटर की, जहाँ हम देखेंगे कि कंप्यूटर्स का इस्तेमाल कहाँ कहाँ और कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। आइए देखते हैं। कंप्यूटर्स आर यूज्ड इन स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, एग्रीकल्चर, banks and factories or industries. So we are discussed one by one here. First of all, स्कूल में कहाँ कहाँ और कैसे इस्तेमाल होता है कंप्यूटर, आइए देखते हैं। टू मेक टाइम टेबल्स बनाने के लिए, ड्यूरिंग लर्निंग टीचिंग प्रोसेस यूजिंग मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर्स, क्लास में प्रेजेंटेशन देने के लिए या फिर प्रैक्टिकल सिखाने के लिए हम मल्टीमीडिया का इस्तेमाल करते हैं। टू मेंटेन स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम, स्कूल का मैनेजमेंट सिस्टम मेंटेन रखने के लिए। टू मैनेज स्टूडेंट्स अटेंडेंस को मेंटेन रखने के लिए या मैनेज करने के लिए, उसका रिकॉर्ड रखने के लिए कंप्यूटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। और उसके बाद कंप्यूटर्स का इस्तेमाल हम एग्जामिनेशंस का रिज़ल्ट मैनेज करने के लिए रखते हैं। टू मैनेज स्कूल अकाउंटिंग एंड फाइनेंस प्रोसेस, यानी टीचर्स का सैलरी रिकॉर्ड और स्टूडेंट्स की फ़ीस का रिकॉर्ड रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और उसके बाद है ई बैंकिंग, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग यानी ऑनलाइन बैंकिंग के ज़रिए हम जिसे अपनी रकम को डिपॉजिट कर सकते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग के ज़रिए हम अपने पैसे निकलवा सकते हैं, कहीं लगा सकते हैं। यूजिंग ATM ऑटोमेटेड टेलर मशीन, यानी अपने पैसे ऑटोमेटेड टेलर मशीन के थ्रू कहीं भी किसी भी वक्त किसी भी जगह से हम अपने पैसे निकलवा सकते हैं। यूजिंग कार्ड, यानी कार्ड्स के ज़रिए। और उसके बाद है कंप्यूटर्स आर यूजिंग इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट मेथड्स, क्रेडिट कार्ड और पेपाल और क्रेडिट कार्ड के ज़रिए अगर हम ऑनलाइन कोई शॉपिंग करते हैं या कोई चीज़ परचेज़ करते हैं तो उसकी पेमेंट कर सकते हैं, घर बैठे बैठे भी या कहीं से भी। यूजिंग नेटवर्क फैसिलिटी टू इंटरकनेक्ट ब्रांचेस, यानी बैंक की दूसरी ब्रांचेस के साथ कनेक्ट करने के लिए हम कंप्यूटर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्रीकल्चर में कंप्यूटराइज मिल्क प्रोसेसिंग सिस्टम, कंप्यूटराइज जो मिल्क की जो क्वालिटी क्वांटिटी हर चीज़ को मैनेज करने और उसको चेक करने के लिए, काउस को खाना खिलाने के लिए कंप्यूटराइज मशीन्स का इस्तेमाल किया जाता है। कंट्रोल ग्रीन हाउस, यानी ग्रीन हाउस के टेम्परेचर को मैनेज करने के लिए। उसके बाद है हॉस्पिटल में यूजिंग कंप्यूटराइज मेडिकल इक्विपमेंट, ECG मशीन्स, MRI, CT स्कैनर्स, EEG, यानी हार्ट पेशेंट है, कोई ब्रेन पेशेंट है, किसी की बॉडी को स्कैन करना है, तो ये तमाम काम कंप्यूटराइज्ड मशीन्स के थ्रू फुल बॉडी स्कैनिंग का किया जाता है, जिससे बीमारी को आसानी से डायग्नोज किया जाता है, यानी पता चल जाता है कि बीमारी कहाँ है, कौन से हिस्से में ज़्यादा प्रॉब्लम है और उसका इलाज कैसे किया जाए। चैनलिंग डॉक्टर्स ओवर द इंटरनेट, यानी डॉक्टर्स जो है वो ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं या ऑनलाइन सर्जरीज़ के ज़रिए गाइडलाइंस प्रोवाइड करते हैं, अपने चैनल्स बनाते हैं। यूजिंग टेली मेडिसिन, यानी मेडिसिन्स जो हैं ऑनलाइन खरीदी भी जाती हैं और भेजी भी जाती हैं, ताकि जो मरीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े और उनका काम जल्दी से हो जाए। उसके बाद है इंडस्ट्रीज़ या फैक्ट्रीज़ में कंप्यूटराइज यानी रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए ह्यूमंस का काम जो है वो रोबोट्स या रोबोटिक मशीन्स के थ्रू लिया जाता है, जिससे काम ज़्यादा एक्यूरेसी से यानी बहुत अच्छे से और टाइम मैनेजमेंट को देखते हुए तेज़ी से कर लिया जाता है। ट्रांसपोर्टेशन, चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह भेजने, इंजीनियरिंग, चीज़ें बनाने के लिए, मशीन्स को बनाने के लिए, बिल्डिंग्स बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। इंटरटेनमेंट, म्यूज़िक, वीडियोज़, इन चीज़ों के लिए इंटरटेनमेंट के हवाले से इंडस्ट्रीज़ में इस्तेमाल किया जा सकता है कंप्यूटर।
تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کمپیوٹر کا استعمال یعنی ICT ڈیوائسز کا استعمال جو انڈسٹری میں ہے وہ کیسے کیا جاتا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے انڈسٹری ہوتی کیا ہے. انڈسٹری وہ ہوتی ہے جس جگہ پہ ہم اپنے پروڈکٹس اپنی چیزیں جو ہیں وہ تیار کرتے ہیں یا تیار ہوتی ہیں. تو جس جگہ پر چیزوں کی پروڈکشن ہو وہ انڈسٹری ہے. اس میں کاسمیٹک آ جاتا ہے, اس میں فوڈ فیکٹری آ جاتی ہے, اس میں ادر جو اسیسریز ہیں انسان کی روزمرہ زندگی میں استعمال ہونے والی وہ تمام چیزیں شامل ہیں. تو آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ انڈسٹریز میں کمپیوٹرز کا استعمال کہاں کہاں اور کیسے کیا جاتا ہے اور کس پرپز کے لیے کیا جاتا ہے. تو انڈسٹری میں کمپیوٹرز کا استعمال ہم دیکھتے ہیں انکریز پروڈکٹیوٹی. کمپیوٹرز کے استعمال کیے جانے کے بعد جو پروڈکشن ہے وہ چیزوں کی اور زیادہ بڑھ چکی ہے. پہلے انسان کام کرتے تھے تو ظاہر سی بات ہے وہ تھک بھی جاتے تھے, وہ ہیومن ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں نا وہ چیز آ جاتی تھی کہ کام سلو ہوتا تھا. بٹ آفٹر یوزنگ کمپیوٹرز اور روبوٹک ٹیکنالوجی یہ کام تیزی سے ہونے لگا. یوٹیلائز ریسورسز, ہر ریسورس کو مور ایفیشینٹلی یعنی بہت اچھے طریقے سے استعمال کیا جانے لگا. کسی بھی ریسورسز میں مطلب ہم اپنا کام جو ایک ایک پرسن کے کرنے والا ہوتا تھا, یعنی ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے ٹائم کو دیکھتے ہوئے کرتا تھا, وہ کام اب مشین کے تھرو تیزی سے اور زیادہ بڑی تعداد میں لیا جانے لگا ہے. پہلے انسانوں کے لیے کرنا مشکل ہو گیا, جو چیز مشکل ہوتی تھی وہ مشینز کے ذریعے اتنی ہی تیزی سے لیا جانے لگا ہے. یوزڈ ٹو کنٹرول مینوفیکچرنگ پروسیس, یعنی اگر ہمیں کہیں پہ پرابلم آئے یا کسی چیز کو ہم زیادہ تیزی سے جس چیز کو ریڈی کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہ اس چیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے کہ مینوفیکچرنگ میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ آئے. جہاں ہمیں لگے کہ ہمیں روکنا ہے ہم اسے روک سکتے ہیں, جہاں ہمیں لگے کہ اس کو تیز کرنا ہے ہم تیز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے ٹمپریچر اور پریشر کو مانیٹر کیا جاتا ہے کہ کس طرح سے ٹمپریچر کنٹرول کیا جائے, جس جگہ پہ چیزیں ریڈی ہو رہے ہیں, اور پریشر کتنا ہونا چاہیے کتنا نہیں یہ بھی کمپیوٹرائزڈ کنٹرول کیا جاتا ہے. چیکنگ کوالٹی اینڈ ایکوریسی آف پروڈکٹس کی کوالٹی اچھی ہے کتنی نہیں اچھی, کتنی امپروومنٹ کی ضرورت ہے یہ ہم چیک کرتے ہیں, اس کی ایکوریسی کو چیک کرتے ہیں. پھر اس کے بعد کمپیوٹرز آر یوزڈ ان انوینٹری ٹریکنگ, یعنی ہمارے پروڈکٹس کہاں کہاں اور کب سیل ہو رہے ہیں کس جگہ پر ہیں یہ ٹریک کیا جا سکتا ہے. پے رول مطلب جو ورکرز ہیں ان کی سیلری کا ریکارڈ آن لائن کیسے ہم رکھ سکتے ہیں, کن ورکرز کو سیلری دی جا چکی ہے کن کو ابھی دینی باقی, یہ تمام چیزیں کمپیوٹرائز دیکھی جاتی ہیں. ویب سائٹس, بہت ساری ویب سائٹس انڈسٹریز جو ہیں وہ ویب سائٹس اپنی بناتی ہیں اپنے پروڈکٹس کی سیلنگ کو بڑھانے کے لیے, اس کی پروڈکٹیوٹی کو بہتر بنانے کے لیے, تو اس چیز کو کمپیوٹرائزلی ہینڈل کیا جاتا ہے. کسٹمر ڈیٹا بیس, یعنی کون سے کسٹمرز ہم سے خرید رہے ہیں یا ہم بیچ رہے ہیں ہمارے انڈسٹری کے تھرو, اس کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہے کمپیوٹرز آر یوزڈ ان ڈفرینٹ پلیسز لائک ان انڈسٹری, کار بنانے کی کوئی انڈسٹری ہے تو اس میں روبوٹک ٹیکنالوجی کو دیکھتے ہوئے مشین سے کام لیا جاتا ہے, جسے کارز کو اسمبل کرنا پہلے انسان کرتے تھے تو کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم آ جاتی تھی یا پھر کام سلو ہوتا تھا. تو اب جو ہے وہی کام مشینوں کے تھرو لیا جاتا ہے اور بہت ایکوریسی کے ساتھ ایفیشینٹلی ہر کام پرفارم کیا جاتا ہے. یعنی اب یہاں تصویر میں آپ دیکھ پا رہے ہوں گے کہ کس طرح سے مشین جو ہے وہ کار کو اسمبل کر رہی ہے, اس کے تمام پرزے جوڑ رہی ہے. تو یہ تمام کام جو ہے وہ ایک روبوٹک ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے ان مشینز کے تھرو لیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد کمپیوٹرائزڈ ہوٹلز میں ویٹرنگ کرتے ہوئے روبوٹس اپنی سروسز دیتے ہیں, جس سے ہیومنس کا کام جو ہے وہ اور بھی زیادہ آسان ہو گیا ہے, ریپلیس کیا جا چکا ہے روبوٹس کے ساتھ. جو کام ہیومنس کرتے تھے اب وہی کام روبوٹس کے تھرو لیا جاتا ہے, سرونگ کا اور سروسز کا. اور یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا جس میں ہم نے دیکھا کہ اپلیکیشنز آف ICT ان انڈسٹری کیسے
کہاں کہاں استعمال ہوتی ہے. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو سمجھ آئی ہوگی. تھینکس فار واچنگ.